أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام شاویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاویز نیٹ ورک. آج کی ویڈیو ہے جمعت المبارک کے دن کا وظیفہ، اسپیشل وظیفہ فار فرائیڈے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے. ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے، کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں. اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے. دوستو، سب سے پہلے شاویز نیٹ ورک کی جانب سے آپ سبھی پیارے ناظرین کو آج کا مبارک دن جمعہ بھی بہت بہت مبارک ہو. دوستو، جمعہ کا دن دوسرے دنوں کے مقابلے سب سے افضل دن مانا جاتا ہے. جمعہ کے دن ہی آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا اور جمعہ کے دن ہی آدم علیہ السلام کی روح قبض کی گئی. جمعہ کے دن ہی سور پھونکا جائے گا اور جمعہ کے دن ہی قیامت نازل ہوگی. میرے عزیز و دوستو، میرا یہ ویڈیو بنانے کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ کسی بھی طرح اپنے قلب کو صاف رکھو. یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں پڑھ کر اپنے ایمان کو خراب مت کرو. اب آپ کہیں گے اس میں ایمان کی خرابی کی کیا بات آئی ہے، ہم تو صرف ٹی وی دیکھتے ہیں، ہم تو صرف وہی چیز دیکھتے ہیں جو دکھا رہے ہیں، باقی ہم تو پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، فطرہ بھی دیتے ہیں، غریبوں کو کھانا بھی کھلاتے ہیں، غریب لڑکیوں کی شادیاں بھی کرواتے ہیں. تو میرے عزیز و دوستو، وہ سب تو آپ کر رہے ہو، وہ ایک سفید دودھ کی طرح ہے، وہ ایک سفید دودھ کی طرح ہے. مگر آپ یہ سب عمل کرنے کے بعد آپ جو دجالی فتنوں کی چیزیں دیکھ رہے ہیں وہ آپ کے عمل کے درجوں کو کم کرتی ہے، آپ کے عمل کے درجے کو گراتی ہے. اب آپ پوچھو گے کیسے، تو میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھتا ہوں. جیسے کہ میں نے کہا کہ آپ نے جتنے بھی اچھے کام کیے وہ ایک دودھ کی طرح ہے، ایک گلاس میں بھرا ہوا دودھ ہے، اس دودھ میں ایک بوند پیشاب کی جسے ہم یورین کہتے ہیں آپ ملا دو، تو کیا وہ دودھ آپ پیو گے؟ وہ دودھ پینے لائق رہے گا؟ نہیں رہے گا. حالانکہ وہ ایک قطرہ ہی ہے مگر آپ نہیں پیو گے، تو پورے دودھ کے آگے وہ ایک چھوٹا سا قطرہ پورا دودھ خراب کر دیا. اسی طرح میرے عزیز دوستو، جب آپ عمل کرتے ہو، جب آپ وظائف کرتے ہو، جب آپ نماز پڑھتے ہو، قرآن شریف پڑھتے ہو، نفلی نماز پڑھتے ہو، اپنے اخلاق کو اچھا کرتے ہو، تو پھر کیوں یہ چھوٹی چھوٹی قطرے اپنے زندگی میں پیدا کر رہے ہو؟ اس قطروں سے بھی بچ جاؤ، دین بھی سنور جائے گی، دنیا بھی سنور جائے گی عافیت کے ساتھ. ہم یہ سب بات اس لیے بتاتے ہیں تاکہ وظیفہ عمل کرنے میں آپ کو مزہ آئے، خلوص پیدا ہو. کیونکہ کسی چیز کے بارے میں جب آپ کو پتہ نہ ہو تو اس میں خلوص پیدا نہیں ہوتا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ ویڈیو بہت لمبی بناتے ہو، مگر کوئی بھی عمل بتانے سے پہلے اس عمل میں خلوص پیدا کروانا ضروری ہوتا ہے تاکہ عمل میں ممکن سے ممکن فائدہ مل سکے. مجھے بھی خیال ہے آپ کے قیمتی وقت کا. دوستو، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے دن کثرت سے درود شریف پڑھا کرو کیونکہ تمہارا درود شریف مجھ تک پہنچایا جاتا ہے. دوستو، ہم سبھی کو جمعہ کے دن کثرت سے درود شریف پڑھنا چاہیے. یہ بہت ہی بڑی بات ہے کہ ہمارے بھیجے ہوئے درود شریف آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیے جاتے ہیں، سبحان اللہ. اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے ہم آپ کی خدمت میں اللہ سبحان تعالیٰ کے نام کا خاص وظیفہ پیش کر رہے ہیں جس کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں اور رکاوٹ دور ہو جائے گی، آپ کی تمام جائز دعا قبول ہوگی انشاءاللہ. آپ کے کاروبار میں، رزق میں، نیا گھر، شادی، نیک اولاد، قرض سے نجات، جاب امتحان میں کامیابی، ہر پریشانی اور رکاوٹ سے نجات اور تمام جائز حاجت دعا قبول ہوگی انشاءاللہ. وظیفہ کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں پھر عمل شروع کریں. جمعہ کے نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد آپ یہ عمل کریں. سب سے پہلے آپ 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو، پھر 313 مرتبہ means 313 times یا ذل جلال وال اکرام پڑھیں. دوبارہ سن لیں، یا ذل جلال وال اکرام، پھر دوبارہ 11 مرتبہ درود شریف پڑھے اور ہاتھ اٹھا کر اپنی ہر جائز حاجت کے دعا مانگے. اپنی ہر جائز حاجت کو تصور میں رکھ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس کی رحمت کی بھیک مانگے. اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم و کرم کرنے والا ہے، وہ ہماری ضرور سنے گا. آمین ثم آمین. اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے، اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں. ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں. اگر آپ نے اب تک
तक हमारे चैनल शाहवेज नेटवर्क को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम आपकी खिदमत में ऐसे ही पावरफुल वीडियो पेश करते रहते हैं। मेरा नाम है शाहवेज खान, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।